یہ ہے تمہارے نام، اس مٹی کے لیے بہتے لہو کے نام، میرے دل میں بسے جان سے پیارے پاکستان کے نام۔ وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے، تیرا ہی حق کے شہیدوں۔ اللہ لگانے آگ جو آئے کو، وہ شعلے اپنے لہو سے بجھا دے تم نے، بچا لیا ہے یتیمی سے کتنی بھولوں کو، سہاگ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تم نے، تمہیں چمن کی فضائے سلام کہتی ہے، اے راہ حق کے شہیدوں، چلے جو ہوگے شہادت کا جام پی کر رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا، علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے، حسین